السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ومن یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدًا عبدہ ورسولہ. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالاً کثیراً ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل اطیعوا اللہ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین. رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی. رب زدنی علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. اللهم بارك علی محمد وعلى آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. محترم سامعین کرام، ناظرین کرام، میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی دو آیتیں 31 اور 32 پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے، آج کی بھی نشست کا موضوع ہے، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کے دلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا کر دے. زور سے بولیے آمین. ناظرین کرام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کا حصہ ہے. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا وہ مومن نہیں ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی لوگوں نے محبت کا دعویٰ کیا ہے، لیکن کیا وہ لوگ کامیاب رہے؟ ابو لہب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی، بھتیجا پیدا ہوا تو اپنی لونڈی صہیبہ کو آزاد کر دیا، لیکن سب سے پہلا گستاخ رسول بھی وہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. آئیے دیکھتے چلیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت میں عقیدت بھی ہونی چاہیے، احترام بھی ہونا چاہیے اور بات ماننا بھی ہونا چاہیے. ابو لہب نے کلمہ نہیں پڑھا، ابو لہب نے کلمہ نہیں پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں کہا تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو وہ محب رسول نہیں ہے، وہ عاشق رسول نہیں ہے، بلکہ وہ گستاخ رسول ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے. آئیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چچا اور ہیں، ابو طالب. اللہ تعالیٰ نے ابو طالب سے اسلام کی جتنی خدمت لی ہے کسی اور کافر سے نہیں لی، کسی مشرق سے نہیں لی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسلام کی توفیق نہیں دی. اب اللہ تعالیٰ جس کے سینے کو چاہے اسلام کے لیے کھول دے اور جس کے سینے کو چاہے اسلام کے لیے بند کر دے. اس لیے میرے بھائیوں، ہم اور آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہم لوگوں کو مسلمان بنایا ہے، اللہ نے ہم لوگوں کو مومن بنایا ہے. پوری دنیا کی دولت ایک طرف ہو جائے، اسلام کی دولت، ایمان کی دولت ایک طرف ہو جائے، کوئی برابری نہیں ہے. اس لیے اللہ کا شکر ادا کریں. آئیے دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ابو طالب نے بھی کی ہے. ابو طالب نے محبت کی، عقیدت بھی رکھی، لیکن اطاعت نہیں کی، یعنی انہوں نے بات نہیں مانی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا، کلمہ پڑھنے کے لیے کہا، تو انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا. آئیے ایک حدیث پر غور کریں. صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 24، یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ اشہد لک بہا عند اللہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے چچا جان، کان میں بول دیجئے لا الہ الا اللہ، کل قیامت کے دن میں اسی کلمے کو لے کر اللہ سے آپ کے لیے حجت کروں گا، اللہ کے سامنے دلیل پیش کروں گا. نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، روزہ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں، حج کے لیے کوئی ضرورت نہیں، آخری وقت چل رہا ہے، صرف کلمہ پڑھ لیتے کام بن جاتا. لیکن دو گرو گھنٹال وہاں بیٹھے ہوئے تھے، عبداللہ بن ابی امیہ اور ابو جہل. ان دونوں نے کیا کہا؟ اترغب عن ملت عبد المطلب، کیا آپ اپنے بابا عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دیں گے؟ میرے بھائیو، اپنے سماج میں ہو رہا ہے. ناظرین کرام، گرو گھنٹال گھوم رہے ہیں، کیوں؟ ایسا کیوں؟ نہیں سمجھ میں آ رہی بات، کیوں بدل گئے، کیا ہوا؟ ایسے لوگ بولتے رہتے، پیچھے پڑے ہوئے. ارے بھائی، اپنی اپنی دیکھو. اس کے بعد کیا ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار بولتے رہے، لیکن ابو طالب نے کیا کہا؟ آخری کلمہ کیا تھا جس وقت ان کی روح نکلی؟ الا ملت عبد المطلب، میں اپنے بابا عبد المطلب کے دین کو مرتا ہوں. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی. اب دیکھیے، مردے کے لیے دعا، اور وہ بھی مشرک کے لیے دعا، کلمہ نہیں پڑھے کافر کے لیے دعا، یہی ایسے ہیں. دیکھیے، ایک داعی کو کتنا جذبہ ہونا چاہیے،
آخری دم تک ہمیں اور آپ کو لگے رہنا ہے, کوشش کرنی ہے, محنت کرنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ابو طالب کا ساتھ نہیں چھوڑا اور ابو طالب نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا. آج کل ہم اور آپ مسلک کی بنیاد پر بٹے ہوئے ہیں اور ہم نے کافر, مشرک, منافق کہہ رکھا ہے, ایک دوسرے سے ملتے نہیں, آخری دم تک ان کو سمجھانے کی کوشش ہی نہیں کرتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا اخلاق ہمارا ہے ہی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے لیے پوری زندگی لگی رہے, مرنے کے بعد بھی دعا کی. آخر اللہ تعالیٰ نے آیتیں اتاری اور کہا, نہیں, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 56. آپ جس کو سیدھا راستہ دکھانا چاہتے ہیں آپ نہیں دکھا سکتے, اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے, اور اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے کسے سیدھے راستے کی ضرورت ہے. اس لیے میرے بھائی, اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ نے ہم لوگوں کو مسلمان بنایا ہے, مومن بنایا ہے. تو میرے بھائیو, پتہ یہ چلا, آخری دم تک ہم اور آپ لوگوں کی ہدایت کے لیے لگے رہیں, لوگوں کو سیدھے راستے پر لانے کی کوشش کریں, مشرک کہہ کے, کافر کہہ کے کسی کا دل نہ توڑے, سلام کلام مند نہ کرے, پیار محبت کے ساتھ سمجھائیں. تو ابو طالب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی ہے, عقیدت بھی ہے. آئیے ایک حدیث پر اور غور کریں. صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 25, لولا ان تؤیرنی قریش یقولون انما حمله لا ذلک الجزع لاقررت بها عینک. بھتیجے, یہ قریشی لوگ اگر مجھے آر نہیں دلاتے تو میں تیری بات پر عمل کر کے تیری آنکھ کو ٹھنڈی کر دیتا. یعنی یہ خاندانی مسئلہ نہ ہوتا, یہ خاندان کے لوگ نہ ہوتے, قریش کے لوگ نہ ہوتے, کیا کہیں گے, اوہ بھتیجے کی بات میں آ گئے, بھتیجا تیری آنکھ میں ٹھنڈی کر دیتا, یعنی میں کلمہ پڑھ لیتا. تو یہاں رکاوٹ کیا چیز بنی, خاندانی چیز, سرداری, لوگ کیا کہیں گے. آج بھی بہت سارے لوگ حق جانتے ہیں, پہچانتے ہیں, مانتے نہیں, عمل نہیں کرتے. کیوں بھائی, اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیں کیا, باپ دادا کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے. میرے بھائیو, اگر لوگوں کے طریقے پر چلیے گا تو کہیں ٹھکانہ جہنم نہ ہو جائے. اللہ کے طریقے پر چلیے گا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلیے گا, ان کے راستے پر چلیے گا, بتائی ہوئی بات پر عمل کیجیے گا, ٹھکانہ جنت ہے. آپ کو معلوم ہے ابو طالب کے ساتھ کیا ہوگا؟ صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 212 212, احون اهل النار عذاب ابو طالب وهو منتعل بنا علينا يغلي منهما دماغه. سب سے ہلکا عذاب ابو طالب کو دیا جائے گا. ہلکا عذاب کیسا ہوگا؟ تو بھاری عذاب کے بارے میں سوچ لیجئے, وہ کیسا ہوگا؟ سب سے ہلکا عذاب یہ ہے, آگ کی جوتی پہنائی جائے گی جس کی وجہ سے ان کا دماغ کھول رہا ہوگا. میرے بھائیو, ناظرین کرام, سامعین کرام, جب ہلکے عذاب سے دماغ کھول رہا ہے تو بھاری عذاب کیسا ہوگا؟ اس عذاب سے بچنے کی کوشش کیجئے, اس آگ سے بچنے کی کوشش کیجئے, اللہ ہم سب کو اس آگ سے بچا لے, آمین. تو یہاں دیکھا آپ نے, ابو طالب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی ہے, عقیدت بھی ہے. بھتیجا تو صحیح بول رہا ہے, تیری بات صحیح ہے, لیکن خاندان کے لوگ, باپ دادا کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے, اس لیے میں کلمہ نہیں پڑھتا. تو انہوں نے اطاعت نہیں کی. دیکھا آپ نے نقصان کیا ہوا, ابو طالب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی, تو جہنم میں سب سے ہلکا عذاب ان کو دیا جائے گا. آئیے غور کریں, صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی ہے, صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت دل میں ہے, احترام ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی ہے, بات ماننا بھی ہے. تو صرف محبت اور عقیدت سے کام نہیں ہوگا, بلکہ اطاعت بھی, بات ماننا بھی ہے. جو دو آیتیں میں نے پڑھی ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم, قل اطیعوا اللہ ورسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین. آپ کہہ دیجئے, اگر تم لوگ اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری بات مانو, فاتبعونی, میرے بتائے ہوئے طریقے پر چلو. یہ نہیں کہا فاحبونی, مجھ سے محبت کرو. پتہ یہ چلا, محبت میں محبت, عقیدت, اطاعت, بات ماننا, تین چیز آنا ضروری ہے. تو کہا فاتبعونی, میری بات مانو. تو اصلی محبت یہ ہے کہ ہم اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانیں, ان کے بتائے ہوئے طریقے پر چلیں. اور نقلی محبت ہم نے دکھائی دی, ابو طالب نے محبت کی, ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم میں سب سے ہلکا عذاب. پھر اسی طرح ابو لہب نے محبت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, لونڈی صہیبہ کو آزاد کر دیا, ان کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم میں. ایک پوری سورہ اللہ نے اتار دی ہے, اس کی بیوی بھی ساتھ میں رہے گی جہنم میں. چچی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غلط کیا, چچا نے غلط کیا, دونوں گستاخ رسول ہیں.
اس لیے میرے بھائیو گستاخ رسول کی مثال کبھی مت دیجیے. محب رسول وہ صحابہ کرام ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے, دونوں سے محبت کرنا ضروری ہے. الرحیق المختوم میں آپ دیکھ لیجئے, مولانا صفی الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے, اللہ ان کو غریق رحمت کرے آمین, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے آمین, ان کی یہ کتاب الرحیق المختوم نمبر ون ہے سیرت میں پوری دنیا میں الحمدللہ. اپنے انڈیا ہی کے رہنے والے, بھارت کے رہنے والے, الحمدللہ انہوں نے غزوہ احد کے واقعہ میں بنو دینار کی ایک عورت کا قصہ ذکر کیا ہے. غزوہ احد 3 ہجری میں ہم اور آپ جانتے ہیں مکہ کے لوگ مدینہ آ گئے تھے اور وہاں جو پہاڑ ہے احد پہاڑ وہاں جنگ لڑی گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے ایک عورت آ گئی, یہ ہے محبت, کیا احترام ہے, اور سب لوگوں کو چھوڑ دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت. وہ عورت آئی تو لوگوں نے کہا آپ کا بیٹا شہید ہو گیا, کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں, پھر آگے بڑھی تو کہا آپ کے بھائی شہید ہو گئے, بولے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں, پھر آگے بڑھی تو کہا آپ کے شوہر شہید ہو گئے, کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. آہا, بیٹا بھی قربان, بھائی بھی قربان, شوہر بھی قربان, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں, یہ ہے سچی محبت. آج کل ہم اور آپ اپنے بچوں کے لیے, اپنے ماں باپ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں, عمل ہی نہیں کرتے, ان کے طریقے پر نہیں چلتے. تو جب ان کو یہ پتا چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, ملاقات ہو گئی تو کہا کل مصیبت بعد کا جلل, آپ کو دیکھ لیا پوری پریشانی ختم ہو گئی, ہلکی ہو گئی. 3-3 لوگ گھر کے شہید ہوئے ہیں, کہا نہیں آپ زندہ ہیں, دل کو اطمینان مل گیا. یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے محبت. البدایہ و نہایہ اٹھائیے, اس کے اندر دیکھیے زید بن دسینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو سولی پر لٹکایا جا رہا ہے. کیا ہوا, ابو سفیان نے کہا بھلا یہ بتاؤ اگر تمہاری جگہ پہ محمد آ جائیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت ابو سفیان مسلمان نہیں ہوئے تھے, تو انہوں نے کیا کہا, سن لیجئے میں تو یہ کبھی گوارا نہیں کرتا, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ہیں وہاں ان کے پاؤں میں کانٹا بھی چبھ جائے مجھے یہ گوارا نہیں, اور میں یہ ایسے بیٹھا رہا ہوں, کانٹا بھی چبھنا گوارا نہیں, تو سولی پر لٹکنا کیسے گوارا ہو سکتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے محبت, یہ صحابہ کرام سے ملا ہے. اس لیے صحابہ کرام میں محبت 3 طریقے کی ہے, محبت بھی ہے, عقیدت بھی ہے, اور اس کے بعد اطاعت بھی ہے. آئیے, یہی صحابہ کرام ہیں رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 100, اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ لوگ اللہ سے راضی ہو گئے. آئیے چند مثالوں کے ذریعے سمجھتے ہیں کہ صحابہ کرام میں 3 چیز موجود تھی, محبت بھی ہے, عقیدت بھی ہے, اطاعت بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے جس طریقے سے محبت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے. آئیے غور کرتے چلیں. صحیح مسلم کتاب اللباس حدیث نمبر 2086, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہو گئی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرا کپڑا ٹخنے کے نیچے لٹک رہا تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارفع ازارک, یا عبداللہ ارفع ازارک, اے عبداللہ اپنے کپڑے کو ٹخنے کے اوپر کر لو. آج کل دیکھ لیجئے مردوں کے کپڑے لمبے ہو گئے اور خواتین کے کپڑے چھوٹے ہو گئے, کمی لباس کی تن پہ عجیب لگتی ہے. اسکرٹ پہن کے جو بہنیں چل رہی ہیں, جو بیٹیاں چل رہی ہیں, تو کسی شاعر نے طنز کرتے ہوئے کہا کمی لباس کی تن پہ عجیب لگتی ہے, امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے, تبھی تو اتنا چھوٹا پہن کے چل رہی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صحابہ کرام کے دلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے. رکھنے کے نیچے کپڑا تھا اوپر کر لیا, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور زیادہ کرو, اور کر لیا یہاں تک کہ آدھی پنڈلی تک لے آئے. اس حدیث پر غور کیجئے, یہ حدیث ہمارے لیے بھی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت یہ ہے کہ ہم اور آپ ٹخنے کے اوپر کپڑا پہنے. کتنے بھائی تیار ہیں, کتنے نوجوان تیار ہیں, ارے نہیں مولوی صاحب مارکیٹ میں تو ایسی ہی پینٹ ملتی ہے, ہم اور آپ اپنے بیٹوں کو ایسی ہی پینٹ پہنا رہے ہیں اور اپنی بیٹیوں کو ٹخنے کے اوپر پہنا رہے ہیں.
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मार्केट में बताइए कोई दुकान ऐसी है जहाँ फुल आस्तीन का बेटी के लिए कपड़ा मिलता हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस तो हमारे लिए भी है। नहीं मौली साहब, कहाँ मार्केट में छोटा पैंट मिलता है, और अगर पैंट को छोटा पहन लेंगे तो बोले ओहो, बड़े भाई का कुर्ता और छोटे भाई का पैजामा पैंट पहन के घूम रहा है। भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर अमल करना है। कितने नौजवान तैयार हैं, कितने भाई तैयार हैं? मौली साहब आज से मैंने हदीस सुन ली और अमल शुरू, ख़त्म। आज मैं पूरी पैंट को टखने के ऊपर कर लूँगा और कैंची ला के काट लूँगा। आप लोग बोलते हैं ना, हम लोग बोलते हैं ना, अरे नहीं नहीं नहीं, क्या करें, मार्केट में लंबी पैंट मिलती है, माशाल्लाह टोपी लगा के चल रहे हैं, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये अलग बात है कि दाढ़ी छिला के भी घूम रहे हैं। भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, सच्ची मोहब्बत तो ये है कि दाढ़ी भी रखें, क्यों नहीं रखते? आप नहीं देखते जंगल में जो शेर है बालों वाला होता, और शेरनी बाल वाली नहीं होती। जंगल का शेर दाढ़ी में घूमे और सोसाइटी का शेर बगैर दाढ़ी के घूमे, कहाँ की अक्लमंदी है भाई? कैसी मोहब्बत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से? साहबे कराम ने कभी दाढ़ी काटी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी काटी? कैसी मोहब्बत है भाई? सही मुस्लिम किताब उत्तहारा हदीस नंबर 259, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहफु शवारिब व अहफु लिहा, लोगों मूछ कटाओ दाढ़ी बढ़ाओ। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हमारे लिए भी है, आपके लिए भी है, मौलाना लोगों के लिए भी है, दूसरे लोगों के लिए भी, सबके लिए है भाई। अमल होगा, अमल कीजिए। नहीं बूढ़े में दाढ़ी रख लेंगे, एक हज करके आ जाएंगे, पाप धुल जाएगा, तो सिर्फ नारा लगाने से काम चलेगा? मेरे भाइयों, नारे से काम नहीं चलता, दाढ़ी रखिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से मोहब्बत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से मोहब्बत। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने टखने के ऊपर कर लिया, फिर दोबारा नीचे नहीं आया। चलिए पैंट को आज काट लीजिएगा, कैंची ला के काट लीजिएगा, यह है सच्ची मोहब्बत। क्या करें, क्या बयान करें, आज देख लीजिए क्या हो रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कज़ा करने से मना फरमाया। कज़ा क्या है? कुछ बाल काटे जाएं, कुछ बाल को छोड़ दिया जाए। और आजकल देख लीजिए कैसा चल रहा है, चारों तरफ से बाल कटवा लेता है, ऊपर उठा लेता है। सही है क्या? हम अपने बच्चों का कटवा रहे हैं, अभी ये कट बहुत चल रहा है, साइड से कटाते और पीछा अस्तूरा ऐसा ये कर लेते कि निशान पड़ जाए। खुद भी कटवा रहे हैं, बच्चों का भी कटवा रहे हैं। कैसी मोहब्बत है भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से? सिर्फ नारा लगाइएगा, अमल कब होगा भाई? हदीस के अंदर कहा गया, सही बुखारी किताबुल लिबास किताब नंबर 77 हदीस नंबर 5920, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने ये सुना, यनहा अनिल क़ज़, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ा से मना फरमाते थे। क़ज़ा क्या है? कुछ बाल काटे जाए, कुछ बाल को छोड़ दिया जाए। मेरे भाइयों, हमको बाल रखना है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे बाल रखना है, सहाबा के जैसे बाल रखना है, कि हम अपने हिसाब से रखेंगे। हमारा हीरो कौन है? अरे भाई, जो हमारे हीरो हैं हमने उनको हीरो माना ही नहीं, ये जीरो लोगों को हम हीरो मान रहे हैं, उनके तरीके पर चल रहे हैं, ये कुफार की मुशाबियत है। मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिन्हुम, सुनन अबी दाऊद किताबुल लिबास हदीस नंबर 4031 किताब नंबर 31 4031, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिन्हुम, जो जिस कौम की मुशाबियत इख्तियार करता है वह उसी में से हो जाता है। तो आइए सहाबा किराम की तरह ज़िंदगी गुजारिए, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से भी मोहब्बत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से भी मोहब्बत है। क्या मोहब्बत है, आइए देखते चले। सुनन अबी दाऊद किताबुल अदब किताब नंबर 40 हदीस नंबर 5272 5272, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर निकले तो देखा, फख्तलत अर्रिजाल मअन निसा फि तरीक, कि रास्ते में औरत और मर्द एक साथ चल रहे, इख्तलात हो रहा है, मिल के चल रहे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खवातीन से कहा, इस्ताखिरना फइन्नहु लैसा लकुन्ना अन तहक़ुक़ना अत्तरीक अलैकुन्ना बिहाफ़ाति अत्तरीक فكانت المرأة تلصق بالجدار حتى ان صوبها لا يتعلق بالجدار من لصوقها به। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों पीछे रहो, बीच रास्ते से मत चलो। आहा, क्या मोहब्बत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से। क्या आजकल की खवातीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात पर अमल करेंगी? अरे भाई, लेडीज़ के साथ गलत व्यवहार हो रहा है। क्या सहाबियात ने मोहब्बत की है, बात से भी मोहब्बत है, ज़ात से भी मोहब्बत है। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक दे, आमीन। रावी बयान करते हैं कि औरतें ख़वातीन रास्ते के किनारे से चलती, यहाँ तक कि उनका दुपट्टा जो है वो दीवारों में लग जाता था, चिमट जाया करता था। यह है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर अमल करने का जज्बा। अल्लाह हमारी ख़वातीन में भी
ایسا ہی جذبہ پیدا کر دے. آمین. بچوں میں بھی ہے، نوجوانوں میں بھی ہے، سب میں شوق ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کرنا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے آگے اپنی گردن جھکا دینا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے لیے اپنی جان دے دینا ہے. نعرے لگانے سے کام نہیں ہوگا، صحابہ کرام نعرے نہیں لگایا کرتے تھے، وہ عمل کر کے دکھایا کرتے تھے. آئیے ہم لوگ بھی صحابہ جیسے رضوان اللہ علیہ مجمعین عمل کرنے والے ہو جائیں. غور کریں، صحیح بخاری کتاب العقیمہ حدیث نمبر 5376 5376 عمر بن سلمہ یا عمر بن سلمہ بیان کرتے ہیں، یہ چھوٹے سے بچے یعنی بچوں کے دلوں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت. وہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں کھانا کھا رہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر ہی پلے اور بڑھے ہیں. وکانت یدی تتیش فی الصحفہ، میرا ہاتھ جو تھا وہ پورے برتن میں گھوم رہا تھا، یہاں سے کھا رہا ہوں، وہاں سے کھا رہا ہوں، وہاں سے کھا رہا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک، اے بچے بسم اللہ کا اپنے بچوں کو سکھائیے، بسم اللہ کا. ہم اور آپ سکھاتے کیا، خود ہی بسم اللہ نہیں کہتے. جو قریب ہو وہ کھاؤ، اللہ کے نام سے کھاؤ، دائیں ہاتھ سے کھاؤ، اور جو قریب ہے وہ کھاؤ. ہاں لیکن اگر آئٹم کئی ہوں تو ادھر ادھر سے لے کے کھا سکتے، لیکن ایک ہی آئٹم ہو تو آدمی اپنے سے قریب سے کھائے. راوی بیان کرتے، فما زالت تلک تعمتی بعدو، اب اس کے بعد وہ کھانا ہمیشہ کے لیے ہو گیا، یعنی جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا تھا اس پر عمل شروع. اس لیے میرے بھائیو، بچوں کو بچپن سے سکھائیے، اگر ہم اور آپ سکھائیں گے تو اس کا بڑا فائدہ ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے. تو جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی، محبت، عقیدت، اطاعت، اس سے پہلے والے بھی درس میں ہم نے یہ سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی نہیں جاتی ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کا حصہ ہے. جو محبت نہیں کرے گا وہ مومن نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید البشر ہیں، سب کے سردار ہیں، بنی نوع انسانیت کے سردار ہیں، بزرگوں کے بزرگ ہیں، ولیوں کے ولی ہیں، نبیوں کے سردار ہیں، ولیوں کے سردار ہیں، ہم سب کے نبی ہیں. کل قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کے لیے سفارش کریں گے. دعا کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہم لوگوں کو نصیب ہو جائے. آمین. کتنے بد نصیبوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ ان بد نصیبوں سے ہم لوگوں کا نام کاٹ دے. آمین. میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت تو یہ ہے کہ ہم محبت کریں، اس کا اظہار کریں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کریں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو لوگوں تک پہنچائیں، اور کسی بھی سنت کو معمولی نہ سمجھیں، اور اپنا اسلام ہم نہ پیش کریں کہ جی ہم ٹوپی لگا کے رہیں گے تو وہی اسلام ہے، داڑھی لگا کے چلیں گے وہ بھی اسلام ہے. بھائی وہی تو اصلی اسلام ہے، ٹوپی بھی لگا سکتے، داڑھی اصل ہے، یعنی جو اصلی چیز ہے ہم اس پر فوکس نہیں کر رہے ہیں. اسی طرح لوگ پینٹ پہنتے ہیں پورا صاف کرتے ہوئے روڈ کو چل رہے ہیں، کیوں بھائی کہو اوپر کیوں نہیں رکھے، اور خواتین اوپر کر کے چل رہی ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ اس لیے میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کیجئے، نعرہ جو لگاتے ہیں اس نعرے کی اہمیت کو سمجھیے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے، اور جب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے درود و شریف پڑھا کیجئے. ہم اور آپ 24 گھنٹہ بھی درود شریف پڑھیں گے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا نہیں ہوگا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم لوگوں کے دلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا کر دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.